जी, मैं हूं आपका होस्ट राना मोहम्मद राशिद और आप देख रहे हैं गुजरांवाला न्यूज अलर्ट। इलेक्शन 2024 का दौर दौरा है, हर तरफ हलचल मची है गुजरांवाला के अंदर। अगर वोट लेने हैं, वोट देने हैं, कॉर्नर मीटिंग्स और जलसों का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। मैं इसको मौजूद हूँ PP61 के अंदर। गुजरांवाला न्यूज अलर्ट ने एक पूल जो है वो किया था कि इस हवाले से कि कौन सी पार्टी को आप वोट देंगे गुजरांवाला के PP61 के अंदर। तो आज उसका टाइम भी खत्म हो चुका है। सबसे ज्यादा वोट लेने वाले 57% हमारे साथ मुहतरम जनाब अनीक रंधावा साहब, जो जमात इस्लामी की जानिब से MP के उम्मीदवार हैं, इनके पास हम पहुंच जाएंगे। जनाब, कौन सा आपके पास कोई नया ट्रेंड आ गया है, कौन सी कोई नई चीज आ गई है कि जनाब लोग पहली दफा में आपको इतना ज्यादा पसंद करना शुरू हो चुके हैं? अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपका कि आपने अपने कीमती वक्त से टाइम दिया। क्या कोई नई चीज लोगों के अंदर आप को पैसे वैसे बांट रहे हैं, क्या बांट रहे हैं लोग आपके पीछे जनाब? अपना एकदम शुरू हो गया है चलना। जी वालेकुम सलाम, शुक्रिया रशीद साहब। हमने एक्चुअली गुजरांवाला की इस साल का गुजरांवाला के महरूमियों की बात की। हमने बात की कि गुजरांवाला शहर को बदलना चाहिए। गुजरांवाला शहर की असल शनाख्त थी यहाँ के पढ़े लिखे, खुश इखलाक और कुशादा दिली और यहाँ के लोगों का स्पोर्ट्स लवर होना था। जबकि आपके सामने है कि हमने जब राब्ता किया लोगों से, डोर टू डोर कैंपेन्स की, बैठक मीटिंग्स की, कॉर्नर मीटिंग्स की, तो लोगों ने हमें भरपूर पजीराई मिली और लोगों ने पसंद किया कि लोग अब पढ़े लिखे और नए लोगों को मौका देना चाहते हैं। और ख़ास तौर पे जो PDM हुकूमत ने 16 साल में मुल्क का हशर किया, मुल्क को तबाही के दहाने पे ले आए। आपके सामने है कि इस वक्त हमारा हर बच्चा 3 लाख का मकरूज हो चुका है। 80,000 लाख मुल्क पे कर्जे की हो चुके हैं। और आपके सामने है कि 1750 अरब का इस वक्त पाकिस्तान पे प्रोटोकॉल मरात इसकी मद में खर्च हो रहा है। जबकि एक आम आदमी जो है, जिसका बिजली का बिल, उसका सुई गैस का बिल उसकी अफोर्ड में नहीं रहा, वो अपने बच्चों को तालीम देना चाहता है लेकिन उसके लिए मुमकिन नहीं है। सेहत की सहूलियात आपके सामने हैं। हमारा ये शहर जिसका पीने का साफ पानी पूरे पंजाब में मशहूर था, अब वो गंदे पानी का गंदा हो चुका है और हमारे लोग हेपेटाइटिस का शिकार हो रहे हैं और ये बीमारियों की माजगा बन गया है। ये जो गुजरांवाला है, ये इस वक्त असल में मिसालिस्तान बना हुआ है और हम उन मसाइल के हल के हवाले से, उन मसाइल की आगाही के हवाले से लोगों से रब्ता कर रहे हैं। और जमात इस्लामी समझती है कि जमात इस्लामी की टीम, जमात इस्लामी की क़यादत इन मसाइल को हल कर सकती है। अच्छा, यहाँ पर हमारी सोसाइटी और खुसूसन गुजरांवाला की ये जो पट्टी है जिसे GT रोड कहते हैं, यहाँ पे एक चीज़ बड़ी देखी जाती है कि जनाब फलां का तल्लुक फलां सियासी ख़ानदान से है, सियासी खानवादे से तल्लुक है, वो जनाब लोगों के पहले भी काम करते रहे हैं। क्या आपका क्या तारुफ है? आप किस तरह से लोगों को बताएंगे कि अपना जो तारुफ है वो ज़रा करवा दें गुजरांवाला के शहरियों को। मेरा जो फैमिली है, मेरा जो ख़ानदान है, ये खिदमत के हवाले से, ये शराफत के हवाले से हर फर्द जानता है कि मेरे वालिद साहब जो हैं उन्होंने भी शहर की खिदमत की। मेरे वालिद साहब जमात इस्लामी की तरफ से खुरम दस्तगीर के वालिद साहब जो ग़ुलाम दस्तगीर खां हैं, उनके खिलाफ इलेक्शन लड़ चुके हैं, लोगों के हकूक़ की बात की। पासबान एक ऑर्गेनाइजेशन थी जमात इस्लामी का यूथ विंग, उसके सदर रहे। हमें ये एजाज़ हासिल है कि मैं उस ख़ानदान से बिलोंग करता हूँ जिसे पाकिस्तान का सबसे बड़ा सिविल अवार्ड तमग़ा कायद-ए-आज़म मिला मेरी ख़ानदान को। हमारी ख़ानदान की जो खिदमात हैं वो पाकिस्तान बनने से पहले की हैं। गुजरांवाला के शहर में मेरा ख़ानदान एक मरूफ कारोबारी ख़ानदान था। बाद में इस वक्त मैं और मेरे वालिद साहब पिछले 35 साल से एजुकेशन की फील्ड से वाबस्ता हैं। और आपके सामने है कि जमात इस्लामी और खिदमत और मेरा ख़ानदान जो आपके सामने पीपल्स यूनियन अंडरपास पे हम लोग एजुकेशन की फील्ड से वाबस्ता हैं और हज़ारों बच्चों को अच्छा, जो फीसें आपने अफोर्ड नहीं कर सकते थे उन्हें मुफ्त तालीम दी है। हायर एजुकेशन, अपने एक अच्छी तालीम हासिल की ग्लासगो यूनिवर्सिटी से, आपने एक आला डिग्री हासिल की वहाँ से। क्या आपने सोचा कि यहाँ पे आपके आके इस सोसाइटी के अंदर अपने मुल्क को सर्व किया जाए? वहाँ भी तो कारोबार कर सकते थे, कोई अच्छी जॉब लेके उसको चला सकते थे। इस पर क्या कहेंगे? मेरी फैमिली ने मेरी तरबियत इस तरह से की थी कि शायद मेरे लिए कोई अट्रैक्शन नहीं थी यूरोप में। मैं वहाँ स्टडीज़ के लिए गया, मैंने स्टडीज़ कंप्लीट की,
اور فوراً پاکستان واپس آیا. نہ صرف پاکستان واپس آیا، اور میں نے جماعت اسلامی کا یوتھ ونگ شباب ملی جو ہے اسے جوائن کیا، اور سوشل میڈیا کو بطور سوشل میڈیا انچارج مرکز میں نے ذمہ داریاں نبھائی. ہماری سوسائٹی کے اندر جس طرح ایم پی ایم این کو بنتے ہیں نون لیگ کے یا پیپلز پارٹی کے، جو اور بھی لوگ کہتے ہیں کہ جناب ہمیں نالی بنا دیں، ہمیں گلی بنا دیں، ہمیں سیوریج کا سسٹم چلوا دیں ہمارا، اس کے بعد میٹر گیس کا لگوا دیں، بجلی کا لگوا دیں، آپ اس کے متبادل اور کام آپ نے شروع کر دیے، وہ کیا آپ نے مختلف پروجیکٹ جو ہے وہ شروع کیے؟ اس وقت ہمارا اس حلقے میں آرفن کیئر پروگرام چل رہا ہے. 200 کے قریب فیملیز ہیں جو بطور آرفن کیئر پروگرام ہمارے ساتھ رجسٹرڈ ہیں. اس حلقے میں 200 کے قریب فیملیز ہماری فیئر پرائز شاپ جسے ہم کفالت خاندان پروگرام کہتے ہیں اس کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں اسی حلقے میں. اس کے علاوہ اس حلقے میں ہمارا فلٹریشن پلانٹس چل رہے ہیں. اس حلقے میں اس کے علاوہ ہمارا سلائی کڑھائی کا سینٹر چل رہا ہے جس میں ہم خواتین کو ہنر سکھاتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ فیڈ کرنے کے علاوہ انہیں روزگار خود سے اس کے مواقع بھی ملنے چاہیے. ہمارا یہ خیال ہے کہ اگر انڈیا آئی ٹی سٹیز بنا سکتا ہے تو پاکستان میں ہم کیوں نہیں بنا سکتے. انڈیا $320 ارب آئی ٹی کی سیکٹر سے ارن کر رہا ہے، جبکہ ہم پاکستان میں 1.5 ارب کے قریب ٹوٹل کما رہے ہیں. ایک ہیوج گیپ ہے. پوری دنیا آئی ٹی پہ جا رہی ہے، اور آج بھی ہماری جو الیٹ ہے، پولیٹیکل الیٹ اور ہمارے اشرافیہ، ان کی پرائیورٹی سیٹ نہیں ہے. سر سب سے زیادہ اپنا کیا سے کہتے ہیں یتیم خانے جس کو کہتے ہیں وہ جماعت اسلامی چلا رہی ہے. سب سے زیادہ ایمبولینسز آپ کی ہیں، سب سے زیادہ الخدمت فاؤنڈیشن جو کام کر رہی ہے. فلسطین کے اندر بھی ہم نے دیکھا، پاکستان کے اندر بھی دیکھا، ہر آفت کے اندر پیش ہوتی ہے. اس کے باوجود لوگ جماعت اسلامی کو کیوں ووٹ نہیں دیتے؟ آپ کا یہ خیال ہے نا جماعت اسلامی کو ووٹ نہیں دیتے؟ میرا خیال ہے کچھ چیزیں سنیریز بدل چکے ہیں. آپ کے سامنے ریسنٹ الیکشنز ہوئے ہیں گوادر میں. جماعت اسلامی اور حق و طریق مولانا ہدایت الرحمان بلوچ نے ہیوج میجورٹی حاصل کی ہے ان الیکشنز میں. بلدیہ کے الیکشنز تھے. آپ کے سامنے کراچی کے بلدیہ کے الیکشنز ہوئے ہیں. جو سینٹرل کراچی ہے وہ جماعت اسلامی نے کلین سویپ کی ہے. اس کا مطلب ہے اب جو جماعت اسلامی کی اصل پہچان تھی وہ پڑھے لکھے لوگ تھے، کہ جماعت اسلامی پہ پڑھے لکھے لوگ اعتماد کرتے تھے. کراچی کے الیکشن نے یہ ثابت کیا کہ کراچی کی جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، کراچی سینٹرل کے جو لوگ ہیں، انہوں نے جماعت اسلامی پہ ایک بار پھر اعتماد کیا اور بھرپور میجورٹی دی جماعت اسلامی کو. اگر میئر ہمارا نہیں بنا اس کی بنیادی ریزن یہ تھی جو گوٹ اور سائیڈ ایریاز تھے وہاں پہ پیور پارٹی نے سندھ کارڈ کھیلا، اور اس کی بنیاد پہ میئر جماعت کا نہیں ہے. لیکن بہرحال جماعت اسلامی کا اور پی ٹی آئی کا اتحاد ہوا تھا اور ہم توقع کر رہے تھے کہ ہمارا میئر آئے گا. لیکن آپ کے سامنے سندھ گورنمنٹ زرداری صاحب نے پی ٹی آئی کے 31 ممبرز جو ہیں ان کو غائب کیا یا خریدا، جس کے نتیجے میں میئرشپ ہم حاصل کرنے میں ناکام رہے. اچھا، آپ کے جو مخالف امیدوار ہیں مسلم لیگ نون کے قومی بٹ صاحب، وہ کہتے ہیں کہ جناب میرا مقابلے کسی سے نہیں ہے، میں نے کیا کمپین کرنی ہے. وہ تو جناب انجوائے کر رہے ہیں اپنے ڈیروں پہ. آپ روز گلیوں میں جا رہے ہیں، روز بازاروں میں جا رہے ہیں، ڈور ٹو ڈور چلا رہے ہیں. کیا سمجھتے ہیں مقابلہ ہے یا بس وہ جیت کے بیٹھے ہوئے ان کی بات ہو گئی ہے؟ یہ سم ٹائم یہ جو کہتے ہیں نا کہ ہماری بات ہو گئی ہے، کوئی بھی بادشاہ ہوتا ہے نا اسے نہیں پتا ہوتا کہ اس کے نیچے بغاوت ہو گئی ہے، کیا سنیریو ہو گیا. کلین نیچے سے نکل جاتا ہے، جس تخت پہ وہ بیٹھے ہوتے ہیں وہ غائب ہو جاتا ہے. گجرانوالہ کے حالات بھی ایسے ہو گئے ہیں. انہیں یہ غلط فہمی ہے کہ شاید شہر ان کا ہے، پر شہر کے لوگ اب سوال کرتے ہیں کہ یہ شہر جس نے کئی بار انہیں منتخب کیا، اس شہر کو انہوں نے کیا دیا؟ اس شہر کے لوگوں کو افلاس دیا، اس شہر کے لوگوں کو ابلتے گٹر دیے، اس شہر کے لوگوں کو ٹوٹی پھوٹی گلیاں دی، اس شہر کے لوگوں کو ان پڑھ جاہل رکھا گیا. ہمارے اس شہر میں یونیورسٹی نہ دی گئی. ہمارے اس شہر میں جو انڈسٹریل شہر ہے، گجرانوالہ پاکستان کا تیسرا بڑا انڈسٹریل شہر ہے، اور آج بھی برن یونٹ سے محروم ہے. اگر خدا نہ خواستہ کہیں کوئی انسیڈنٹ ہو جائے، فیکٹری میں آگ لگ جائے، تو آج بھی ہمارے شہر میں جو انڈسٹریل شہر ہے کوئی سہولت نہیں ہے. لیکن ہم پھر بھی پہرا بھی دیں گے، الیکشن کنٹیسٹ بھی کریں گے، اور انہیں دکھائیں گے کہ جو انہیں بھول ہے کہ شاید یہ اداروں کے ملی بھگت سے رزلٹ حاصل کر لے پائیں گے. اس بار ایسا نہیں ہوگا. گجرانوالہ کے شہری، گجرانوالہ کی عوام جان چکی ہے، یہ واقف ہے کہ انہوں نے گجرانوالہ کو کس طریقے سے لاوارث چھوڑا. خیر اس چیز کا فیصلہ تو 8 فروری کو لوگ اپنے جو پسندیدہ امیدوار کو ووٹ دے کر ہی کریں گے. دیکھتے ہیں کہ پی پی 61 کا جو ہے وہ تاج کس کے سر پہ سجتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رہنما مراشی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ملتے ہیں اگلے ولاگ کے اندر.